وعن ابي امر ويقال وابو عبد الله ويقال وابو ليلى عثمان بن عفان رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس لابن ادم حق في سوى هذه الخصال بيت يسكنه وثوب يواري عورته وحلف الخبز والماء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حاضرين محترم، ہم اور آپ سب تقریباً سب الا ماشاءاللہ سارے لوگ اپنی اس دنیا میں اپنے گھر دار کاروبار اور اپنے معیار اور اپنے اسٹینڈرڈ کو دنیاوی اعتبار سے بڑھانے کے لیے کوشاں رہتے ہیں. ہم سب کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اور ہماری آل و اولاد اچھے سے اچھا کھائیں، اچھے سے اچھا پہنے، اچھے سے اچھے گھر میں رہیں اور ہمارا معیار زندگی اور ہمارا مستوی، ہمارا اسٹینڈرڈ بہت اعلیٰ قسم کا ہو، بہت ارفع ہو، بہت بلند ہو. ہر اعتبار سے ہم ایک الگ اپنی پہچان بنائیں. یہ ہم میں سے تقریباً ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے، ایک تمنا ہوتی ہے، اور اس تمنا کو اور اس خواہش کو پورے کرنے کے لیے ہم لوگ الا ماشاءاللہ وہ سارے کے سارے طریقے، وہ سارے کے سارے سسٹم اور وہ سارے کے سارے راستے اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو غالباً ہمارے اور آپ کے لیے شرعی اعتبار سے جائز نہیں ہوتے، درست نہیں ہوتے اور بہتر نہیں ہوتے. یہ حدیث جو سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ جن کو اللہ رب العزت نے دنیاوی اعتبار سے بے انتہا دولت دے رکھی، جنہوں نے اسلام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے وہ قربانیاں پیش کی، مالی قربانیاں جن کا غالباً لوگ تصور نہیں کر سکتے. ان کی مالی قربانیوں کو دیکھ کر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک روز یہ تک کہہ دیا کہ اب عثمان تم جو چاہو کرو، اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اتنا بڑا درجہ اور اتنا بڑا مقام دے دیا ہے اور تمہاری قربانیوں کو اس طرح قبول فرمایا ہے کہ اب تمہارا درجہ بے انتہا بلند ہو چکا ہے تمہارے رب کے پاس. لیکن وہ عثمان رکا نہیں، وہ عثمان ابن عفان نے اپنے آپ کو روکا نہیں. جب جس وقت جیسی جس حد تک کی جتنی ضرورت ہوا کرتی اسلام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے عثمان بن عفان تیار ہوتا. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، آپ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بیان کرتے ہیں
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم کے لیے ان چیزوں کے علاوہ کسی میں چیز میں حق نہیں ہے. یہ تین چیزیں انسان کو مل جائیں اس پر اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور اس کے علاوہ بھاگ دوڑ کر کے اور کچھ حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. یہ حدیث کا مفہوم نمبر ایک. ایک گھر ہو جس میں آدمی رہ سکے, سایہ ہو بارش سے بچ سکے, دھوپ سے بچ سکے, موسم کی نقصانات سے بچ سکے, اور اس کے لیے اور اس کے اہل و عیال کے لیے رہنے کے لیے کافی. اس کی ضرورت ہونی چاہیے انسان کو, اور اسی کی ضرورت اس کے لیے یقیناً ہوتی ہے. لیکن اب اس میں آدمی اپنی ضرورت پوری ہونے کے باوجود چاہتا ہے کہ میرا گھر ایسا ہو, میرا گھر ویسا ہو, یہ سہولیات ہوں, یہ اس کے اندر جو ہے فیسلٹیز ہوں, اور یہ ہو اور یہ ہو اور یہ ہو. اور دوسرا کپڑا ہو جس سے تن ڈھک جائے, ستر پوشی ہو جائے, تن ڈھک جائے. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ اپنا گھر بہت اچھے قسم کا نہ بنائیں, آپ اچھے سے اچھا کپڑا نہ پہنیں, اچھے سے اچھا کھانا نہ کھائیں. نہیں, یہ مطلب نہیں ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ضرورتیں پوری ہو جائیں کافی ہیں, اور تیسری ضرورت اس کو روٹی مل جائے, جس روٹی کے لیے سالن بھی نہ ہو تو چلے گا, شوربہ بھی نہ ہو تو چلے گا, پیٹ بھر جائے گا, کھا لے گا آدمی. لیکن اس سے زیادہ ہماری تمنائیں ہوتی ہیں, ہمارے کھانے اور پینے کیسے ہوتے, اور اس کے لیے پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی ادھر بھی ہاتھ مارتا ہے, ادھر بھی ہاتھ مارتا ہے, ادھر بھی بھاگتا ہے, ادھر بھی دوڑتا ہے, یہ بھی کرتا ہے, وہ بھی کرتا ہے, اور اس میں جائز بھی کرتا ہے اور ناجائز بھی کرتا ہے. جبکہ یہ تین ضرورتوں کے علاوہ, اور چوتھی ضرورت پانی, پانی تو اللہ رب العزت نے آپ کے لیے انتظام کر رکھا ہے. آج کوئی پیاسا نہیں مرتا. اس وقت جبکہ حالت یہ تھی کہ جب مدینہ منورہ میں صاحب مہاجرین تشریف لائے تھے اور انصار نے ایمان قبول کیا تھا اور مسلمانوں کی تعداد بڑھ گئی تھی, تو ایک ہی کنواں تھا جو یہودی کا کنواں, اور اس پانی کی اتنی اشد ضرورت ہوا کرتی تھی کہ وہ اس کنویں کو سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے پورا خرید کر مسلمانوں کے حوالے کر. یہ عثمان بن عفان کہا, یہ چار چیزیں, تین چیزیں ضرورت کی آپ کی ہیں, یہ پوری ہو جائیں آپ کی زندگی گزر جائے گی. اس میں بہت معیار کو بلند کرنے کے لیے ہماری اور آپ کی کوششیں بہت زیادہ نہیں ہونی چاہیے. جائز ہو, ناجائز تو یقیناً نہیں ہونی چاہیے. اللہ کے بندو, یہ ہے ہماری ضرورتوں کا حال. عثمان ابن عفان راوی حدیث اتنا دولت مند, جس کی دولت کا تقریباً اس وقت مدینے میں اور مکہ میں بھی کوئی مد مقابل کوئی اور تھا نہیں, اتنا دولت مند آدمی تھا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. لیکن ان کی زندگی کیسی گزری ہے, اور اس حدیث پر عمل کرنے والے وہ اور سارے صحابہ اکرام اولین درجے. میرے مولا, ہمیں ان ضرورتوں کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کو سنوارنے والا بنا, ہم اپنی آخرت کو سنوار سکیں. یہ دنیا تو جس طرح گزرے گی گزر جائے گی, جیسا میں بار بار کہتا ہوں,
بہت اعلیٰ درجے کا نہ کھائے، موٹا چھوٹا کھائے تو بھی گزر جائے گی، موٹا چھوٹا پہنے تو بھی گزر جائے گی، گھر ایسا ہی ہو تو بھی گزر جائے گی، لیکن اپنی آخرت کو ہمیں سنوارنے کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ مولا کریم ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، اور اس دنیا کے پیچھے بھاگنے دوڑنے اور اپنے معیار کو اور اپنے اسٹینڈرڈ کو بڑھانے اور بلند کرنے کی خاطر ہم جائز اور ناجائز کی تمیز، حلال اور حرام کی تمیز کرنا بھول جائیں۔ اللہ پاک اس سے تو ہم سب کو محفوظ رکھنا، اور ہمیں اپنی آخرت کو سنوارنے کی کوشش کرنے والا بنانا، اور ہم سے راضی ہو جانا۔ میرے مولا ہمارے مقدر میں دارین کی سعادت ہو، دنیا بھی اور آخرت بھی، ہمیں خیر کے ساتھ ہماری گزر جائے، آخرت میں سعادت مل جائے۔ اللہ ایسے کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔